نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد عید کی نماز پڑھانے کے لیے ہر آدمی کو پہلے سے کچھ ذہن بنانا پڑتا ہے تاکہ عید کی نماز میں کوئی غلطی نہ ہو اگرچہ عید کی نماز میں اگر کوئی ایسی غلطی ہو جائے کہ جس سے سجدہ سہو واجب ہو تو ازدحام کی بنا پر سجدہ سہو بھی معاف کر دیا گیا ہے پھر بھی ہم کوشش کریں کہ ہماری نماز درست ہو اور عند اللہ مقبول ہو پہلی بات تو نیت کے بارے میں ہے نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں جب ہم عید کی نماز پڑھنے کے لیے چلے یا کھڑے ہوئے تو ہمارے دل میں عید کی نماز ادا کرنے کا ارادہ ہے اسی کو نیت کہتے ہیں اگر کوئی شخص چاہے تو زبان سے کہہ لے دو رکعت نماز واجب عید الفطر چھ زائد تکبیروں کے ساتھ امام کے پیچھے اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے لیے پڑھتا ہوں نیت کر کے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیے جائیں امام اور مقتدی سب مل کر ثنا یعنی سبحانک اللہم پڑھیں اس کے بعد تین زائد تکبیریں کہیں جائیں گی پہلی تکبیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر چھوڑ دیے جائیں دوسری تکبیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر چھوڑ دیے جائیں تیسری تکبیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر باندھ لیے جائیں اب امام صاحب اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر قرات کریں گے رکو سجدہ کریں گے اور رکو سجدہ کرنے کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں دوسری رکعت میں پہلے قرات ہوگی اور قرات سے فارغ ہو کر اب چار تکبیریں ہوں گی تین تکبیریں زائد والی ہیں اور چوتھی تکبیر رکو کی ہے اس کا طریقہ یہ ہے پہلی تکبیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر چھوڑ دیے جائیں دوسری تکبیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر چھوڑ دیے جائیں تیسری تکبیر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر چھوڑ دیے جائیں اور چوتھی تکبیر پر ہاتھ نہیں اٹھائے جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع کیا جائے گا اور اپنی نماز مکمل کر لی جائے گی نماز کے بعد دعا ہوگی دعا کے بعد مختصر مسنون خطبہ ہوگا یہ خطبہ بھی مسنون ہے پڑھنا سنت لیکن اس کا سننا واجب ہے اور دعا نماز کے بعد ہے خطبے کے بعد دعا ثابت نہیں یہ نماز عید کا طریقہ ہے عید الفطر میں بھی اور عید الاضحیٰ میں بھی یہی طریقہ نماز عید کا ہے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق بھی دے اور اللہ قبول بھی فرمائے